बका फैक्ट्स के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। ईरानी प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी के स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव मोहम्मद अबू अल कासिम ने एक इंकशाफ किया है जो पूरी दुनिया के मीडिया के ऊपर बड़ी तेजी से चल रहा है। उन्होंने कहा है कि ईरान की 75,000 मसाजिद में से 50,000 मसाजिद बंद कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर कोई नमाज पढ़ने ही नहीं आता। और ये सिर्फ ईरान का मामला नहीं बल्कि पाकिस्तान, भारत और मलाइशिया के अंदर भी यही सूरत हाल चल रही है। और इन ममालिक के अंदर फजर की नमाज के वक्त तो जमात देखी जा सकती है और अंदाजा लगाया जा सकता है कि इंतहाई कम लोग हैं, मगर उसके बाद ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा के वक्त जितनी कम आबादी होती है तो उसको देखकर बड़ा ही अफसोस होता है। इनकी पहली दो सफ़ें बड़ी मुश्किल से भरती हैं। दूसरी तरफ यूरोप के अंदर रोज बरोज मसाजिद बढ़ रही हैं, वहां पर नमाजियों में इजाफा हो रहा है और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वहां पर किसी को मजहब के नाम पर नफरत का निशाना नहीं बनाया जाता, जबकि हमारे मुल्क भारत और मलाइशिया के अंदर मुख्तलिफ फिरकों ने जिस तरह एक दूसरे के खिलाफ नफरत फैलाकर रखी हुई है तो उसके बाद इस तरह के नताइज सामने आ रहे हैं कि जिस तरह के नताइज का सामना आज ईरान को है। यानी यहाँ पर पूरे के पूरे जितने भी मसाजिद के बड़े बड़े उलमा होते हैं उनकी ये कोशिश होती है कि सारा चंदा भी उनके पास आए और उनकी मसाजिद के अंदर दूसरे फिरकों के लोग नमाज पढ़ने ना आए। यही वजह है कि पाकिस्तानी कौम चंदे तो देती है लेकिन मसाजिद के अंदर अब नमाज बहुत कम पड़ती है। और पाकिस्तान के अंदर आज वो लोग ज्यादातर मसाजिद के ऊपर काबिज हैं कि जिन्होंने तो कायद आजम और इलामा इकबाल को भी काफिर तक डिक्लेयर कर दिया था और उनकी नस्लें आज भी पाकिस्तानियों के ऊपर मुसल्लत हैं। दूसरी तरफ अब आप हैरत ज़दा होंगे कि जब प्यूटन ने कहा था कि ए मुसलमानों, कुरान में लिखा है कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो और तफरके में ना पड़ो, तो तुम आपस में क्यों लड़ते हो? हम चाहते हैं कि हम तुम्हें दुनिया की एक टॉप ताकत बनाएं। और ये पैगाम उसने पाकिस्तान के मुसलमानों को दिया था, यानी कि एक ऐसा बंदा कि जो पूरे यूरोप के साथ टक्कर लेकर खड़ा हुआ है, प्यूटन जो पूरी दुनिया के साथ टक्कर लेकर खड़ा हुआ है, वो पाकिस्तान को जो मशवरे देता है कि यार तुम अपना तफरका खत्म करो, तुम्हारे तो कुरान ने ये तुम्हें अहकामात दिए हुए हैं और फिर हम तुम्हारी सपोर्ट करेंगे, हम तुम्हारा साथ देंगे, तुम्हारी मुईशत को बेहतर करेंगे। यानी कि आप अंदाजा लगा लीजिए कि इस वक्त हालात किस नहज पर पहुंच चुके हैं कि ईरान की जो मसाजिद हैं अब वो सारी की सारी आस्ता आस्ता आपको ऐसा लगेगा कि जैसे वो वीरान होती जा रही हैं और वहां पर जो नमाजी हैं अब वो ना होने के बराबर, जब वो इंतहाई कम हो गए हैं। अच्छा, अब दिलचस्प बात जो है पाकिस्तान के हवाले से, ये तो कुछ नेगेटिव खबरें थी जो मैंने आपको बताई, लेकिन ना कुछ पॉजिटिव खबर भी थी कि जिसके ऊपर हमने कभी गौर नहीं किया और पाकिस्तानियों को उसके ऊपर गौर भी करना चाहिए, जो बड़ी जरूरी और बड़ी दिलचस्प है, जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। मगर उससे पहले हम सबको दुआ करनी है कि हमारे परवरदिगार हमारे पाकिस्तान के हालात के ऊपर रहम फरमा, पाकिस्तान की आवाम पर रहम फरमा और हम सबको अपना नेक बंदा बना, हमें तफरकों से निकलने की तौफीक दे, हम सबको एक सच्चा खरा मुसलमान बना, ऐसा मुसलमान के जिसको तू पसंद करता है। अगर आप भी हम तमाम मुसलमानों और उम्मत मुस्लिमा के लिए होने वाली इस दुआ के अंदर शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिखिएगा। और अगर अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी तमाम तर वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बका फैक्ट्स। नाज़रीन गिरामी, अब कुछ चीजें हैं जो आपने बड़ी तवज्जो से सुननी है। सबसे पहला तो ये कि पाकिस्तान के अंदर जो ये फिरकाबाजी और जो तफरकेबाजी होती है, आप जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इसका कितना बड़ा नुकसान हुआ था और पाकिस्तान की अवाम ने कभी भी उन पॉइंट्स के ऊपर सोचने की कोशिश नहीं की थी, जहमत नहीं की थी कि जिसके नतीजे के अंदर हमें ये अंदाजा हो सकता, हमें ये पता चल सकता कि जो प्यूटन हमें कुरान की एक आयत बार बार सुनाता है वो हमारे पाकिस्तान के लिए कितनी ज्यादा जरूरी है। अब आप दिल से सोचें कि अगर हमारे मोहल्लों के अंदर जो बरेलवी मस्जिद होती है, जो देवबंदी मस्जिद होती है, जो अहले हदीस मस्जिद होती है, जो शिया मस्जिद होती है, अब अगर हमने अपनी उन मसाजिद के जो वहां पर नमाज पढ़ाने वाले जो हमारे पेश इमाम होते हैं, हमने अगर उनको रिस्पेक्ट दी होती, हमने अगर उनको इज्जत दी होती, हमने अगर उनको मकाम एहतराम दिया होता, आज हमारी हालत ये है कि चाहे कोई भी मजहब, कोई भी मकतब फिक्र हो, हम क्या करते हैं कि जी हम उनसे या निकाह पढ़वा लेते हैं या जनाजा पढ़वा लेते हैं। और मोस्टली हमारे जो जितने भी मसाजिद के इमाम होते हैं, मोस्टली पाकिस्तान के अंदर ऐसा है कि उन बेचारों की जो तनख्वाहें पूरी नहीं होती, चाहे वो किसी भी मकतब फिक्र से ताल्लुक रखते हो, और हमने उनको ऐसे यानी कि हम समझते हैं कि ये तो हमारे गुलाम है, हम इनको तनख्वाह दे रहे हैं, ये हमसे चंदा ले रहे हैं, तो बस हम इनको जो कहेंगे वही करेंगे। हालांकि ये जो हमें नमाजें पढ़ाते हैं, जो हमारे बच्चों को कुरान पढ़ाते हैं, जो हमारे जनाजे पढ़ाते हैं, जो हमारे निकाह पढ़ाते हैं, इनको अगर हमने इन चीज़ों से हटकर भी इज्जत दी होती और ये सोचा होता कि ये हमारे इस्लाम के रिप्रेजेंटेटिव हैं, इन पे हमने भरोसा किया होता, तो आप अंदाज़ा लगे। मैं आपको मिसाल देकर समझाता हूँ। पिछले कुछ अरसे के दौरान पाकिस्तान में वायरस चलता रहा और उस वायरस के नतीजे के अंदर पाकिस्तान की बहुत बड़ी आवाम मुआशी मुश्किलात का शिकार हुई। अब अगर हमारे मोहल्ले की मसाजिद
مساجد کے پیش اماموں کو ہم نے عزت دی ہوتی, ان کے ساتھ ہمارا احترام کا رشتہ ہوتا اور ہم ان کے اوپر بھروسہ کرتے ہوتے, ہم اپنا جو ہم سپورٹ کر سکتے ہیں, یعنی کہ جو ہمارے پاس پیسے ہوتے ہیں, جو ہم چاہتے ہیں کہ ہم دوسروں کی مدد کر سکتے ہیں, تو ہم وہاں پر اپنی مساجد کے اندر ایک اعلان کرواتے ہیں کہ جی محلے کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ سارے آ کر اس پیش امام کو جتنی جس نے ضرورت ہے, جو کچھ دینا چاہتا ہے وہ اگر ان کو دے دے, کیونکہ ہمارا جو پیش امام ہے یہ محلے کے ہر بندے کو جانتا ہے, ہر گھر کو جانتا ہے, اور اس کو کہ کون کتنا امیر ہے, کون کتنا غریب ہے, اور اس سچویشن کے اندر کس کو کتنی مدد کی ضرورت ہے. تو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ جب ہم اپنی وہ امداد کے جو ہم مختلف اداروں کو دیتے رہے, اپنے محلے کے امام مسجد کو دیتے, مسجد میں آ کر رکھتے, اور پھر ہمارا امام مسجد وہ ان تمام ضرورت مندوں کے اندر بانٹتا, غریبوں کے اندر بانٹتا, مسکینوں کے اندر بانٹتا, بے روزگاروں کے اندر بانٹتا, بیواؤں کے اندر بانٹتا, تو کیا پھر پاکستان کے اندر جو غریب طبقہ ہے وہ اتنی مشکلات کا سامنا کر رہا ہوتا جتنا آج کر رہے ہیں؟ کیا پھر پاکستان کے اندر انقلاب نہ آ جاتا کہ پاکستان کے لوگ کتنے زیادہ یعنی کہ ایک دوسرے کی مدد کرنے والے لوگ ہیں؟ اب آپ اندازہ لگائیں, اگر ہم نے اپنے امام مسجد کو عزت دی ہوتی تو ہمارے امام مسجد کے پاس وہ لوگ آتے کہ جن کی ضروریات ہوتی ہیں, جن کی بیٹیاں گھروں میں بیٹھی ہیں, ان کی شادیاں غربت کی وجہ سے نہیں ہو رہی ہیں, جن کے بچے پڑھ نہیں پا رہے ہیں, جن کے بچوں کی تعلیم کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے ہیں. اب ہم اس پیش امام کے پیچھے تو غریب بھی آ کے نماز پڑھتا ہے, امیر بھی آ کے نماز پڑھتا ہے, کاروباری بھی آ کے نماز پڑھتا ہے, سرکاری افسر بھی آ کے نماز پڑھتا ہے, وہ سارے اس پیش امام کے پیچھے آ کے نماز پڑھتے ہیں. اور پیش امام کو جب اس کی عزت, اس کا مقام, ہم نے جو اس کا حق بنتا تھا ہم نے اس کو وہ دیا ہوا ہوتا, اور وہ نماز پڑھانے یا نماز پڑھانے سے پہلے یا نماز پڑھانے کے بعد یہ اعلان کر دیتا کہ جی ایک بچی کی اس محلے کے اندر شادی کروانی ہے, اس کا والد شادی نہیں کروا سک رہے, آپ لوگوں میں سے جس نے بھی ہیلپ کرنی ہے کر دو. اب وہ سارے لوگ پیش امام کو دیتے, چندہ دیتے یا پیش امام کو پیسے دیتے کہ یہ آپ اس غریب باپ کو جا کر دے دیں, اور وہ پیش امام جا کے اس غریب بچی کے باپ کو دے دیتا اور اس بچی کی شادی ہو جاتی. اب ان غریب ماں باپ کا اس بچی کا پردہ بھی رہ جاتا, ہمارے پیش امام کی عزت بھی بڑھ جاتی, اس کو اللہ کے قریب زیادہ ہونے کا چانس بھی مل جاتا, اور ہم لوگ جو چندے دینے والے ہیں, جو پیسے دینے والے ہیں, دوسروں کی ہیلپ کرنے کی جو ہم خواہش رکھتے ہیں, تو ہم لوگوں کو بھی یہ یقین ہوتا کہ یار ہم نے جو پیسے دیے ہیں وہ ٹھیک ایمانداری سے ادھر تک پہنچ چکے ہیں, اور اس طرح ہمارا معاشرہ آگے جاتا, ہم ایک دوسرے کے قریب ہو جاتے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر کچھ ایسے لوگ تھے کہ جنہوں نے امام مسجد کا لبادہ اوڑھ کر ہمیں لڑوایا. کم تھے, زیادہ تر جو ہمارے امام مسجد ہیں وہ بیچارے تو ویسے ہی مسکین ہیں, ان بیچاروں کی تو ہم ان کے گھر کی ضروریات ہم پوری نہیں کرتے ہیں, وہ ان کو ہم نے اتنا برا ان کے ساتھ سلوک کرتے ہیں جس کی انتہا نہیں. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے یہاں بھی اب حالات ایسے ہیں کہ جس طرح اب ایران کے حالات ہو چکے ہیں, اور ملائیشیا کے حالات ہو رہے ہیں, ترکی کے حالات ہو رہے ہیں, دوسرے جو عرب ریاستیں ہیں وہاں پر جو مساجد ہیں وہ ویران ہوتی جا رہی ہیں. لیکن جو یورپ ہے وہاں کی مساجد آسمان پر پہنچی چلی جا رہی ہیں, وہاں پر کیونکہ سارے پڑھے لکھے لوگ ہیں, وہاں پر اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ تو شیعہ, تو سنی, تو دیوبندی, تو اہل حدیث, وہاں پر تو وہ سارے مل جل کر رہتے ہیں. وہاں پر ان کی یونٹی دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے, یار یہ کیسے لوگ ہیں کہ جن کو یہی نہیں پتا کہ بھائی ایک دوسرے سے اختلاف کیسے کرنا ہے یا ایک دوسرے کے خلاف نفرت کیسے پھیلانی ہے. تو یہ جو حالات تھے, اب اس کی ایک چھوٹی سی میں آپ کو مثال بھی دے دیتا ہوں. جی ناسا نے برطانیہ میں ایک امام مسجد کو بلا کر پوچھا کہ جی آپ مجھے ہمیں یہ بتائیں کہ جی کیونکہ ہم تو خلا کے اندر ریسرچ کرتے ہوتے ہیں, ہم تو خلا کے اندر تحقیقات کرتے ہیں, آپ ہمیں یہ بتائیں کہ کیا آپ کی جو اسلامی تعلیمات ہیں, جو قرآن مجید ہے, اس کے اندر فرشتوں اور خلائی مخلوق کا بھی کوئی ذکر ہے یا ان کے حوالے سے بھی کوئی بات کی گئی ہے؟ اگر کی گئی ہے تو آپ وہ ہمیں بتائیں. یعنی کہ اب پاکستان کے اندر آپ اندازہ لگائیں کہ ہمارے ملک کے اندر تقریباً 50 لاکھ سے زیادہ حفاظ قرآن موجود ہیں جنہوں نے حفظ کیا ہوا ہے. ہمارے پاس وہ کیوں نہیں آئے؟ وہ برطانیہ کے ایک ایسے بندے کے پاس کیوں چلے گئے کہ جو غیر مسلم کنٹری کے اندر ایک امام مسجد ہے, اس کے پاس کیوں چلے گئے؟ کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یہ لوگ نفرت پھیلانے والے نہیں ہیں, یہ لوگ اسلام کی تعلیمات پر بڑے بھرپور طریقے سے عمل کرتے ہیں, ان کے پاس ہر چیز ہے, ان کے پاس سارا نالج ہوتا ہے, اور یہ کھل کر ہمیں بتائیں گے. اب یہ ہماری بدقسمتی ہے اور ہمارا بیڈ لک ہے کہ لوگ ہمیں اس طرح سے بھی اگنور کرتے ہیں. اب یہ حالات آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کس طرح سے ہم نے کیا کرنا تھا اور ہم کیا کر رہے ہیں. اور ایران کے اندر یہ جو سارے معاملات چل رہے ہیں تو آپ دیکھیں گے ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرنی چاہیے کہ ہمارے پروردگار ہمارے حالات کے اوپر رحم فرما. دنیا کے اندر جتنی بھی امت مسلمہ ہے اس سب کو متحد کر, ہم سب کو ایک طاقت بنا, ہم سب کو یہ توفیق دے کہ ہم قرآن مجید کے اس سبق کے اوپر عمل پیرا ہو سکیں کہ آپس میں تفرقہ بازی نہ کرو, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو, تاکہ ہماری آنے والی نسلیں یورپ اور امریکہ کے جو غیر مسلم لوگ ہیں, جو دنیا میں ترقی یافتہ لوگ ہیں, ان کا مقابلہ کر سکیں. کیونکہ اسلام نے اور قرآن مجید نے جو تعلیمات ہمیں دی ہیں, یقینی طور پر وہ تعلیمات ایسی ہیں کہ جو دنیا سمیت آخرت میں بھی کامیابی کی ضمانت دیتی ہیں, ضامن ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم لوگوں نے نہ اپنے آپ کو عزت دی ہے, نہ اپنے دین کو عزت دی ہے, نہ اپنے امام مسجد کو عزت دی ہے, نہ ہم لوگوں نے کسی اور ایسی چیز کو عزت دی ہے کہ جس سے ہم دنیا آخرت میں کامیابی حاصل کر سکتے. ہم نے قرآن مجید کو صرف چومنے کی حد تک محدود کر دیا, یا ہمارے گھروں میں جو شادیاں ہوتی ہیں, دلہن جا رہی ہے, دلہن کے سر کے اوپر دلہن کو
قرآن مجید کے سائے کے اندر لے کر جا رہے ہیں. یہ غلط نہیں ہے, لیکن بات یہ ہے کہ کیا ہم نے پھر اس قرآن مجید کو سمجھنے کی بھی کوشش کی, اس کے اوپر عمل کرنے کی بھی کوشش کی, اس کو سمجھ کر اس کے مطابق زندگی گزارنے کی بھی کوشش کی؟ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا تو پھر ہمیں اپنے گھروں بانے میں جھانکنا ہوگا. اور سب سے پہلے چاہے کوئی کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہو, کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا ہو, سب سے پہلے جو ہمارا بنیادی فرض ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے محلے, اپنے گاؤں, اپنے قصبے, اپنے شہر, اپنی گلی کے اندر جو مسجد ہے اور اس کا جو پیش امام ہے, سب سے پہلے ہم نے اس کو عزت دینی ہے, سب سے پہلے اس کو احترام دینا ہے, اس کو مقام دینا ہے, اس کو اکرام دینا ہے. اور اس کے بعد پھر آپ دیکھیں گے آہستہ آہستہ جو اسلام کے اندر اسلامی تعلیمات میں یہ ہے کہ جو مساجد ہیں یہ اسلام کے قلعے ہیں, تو ان قلعوں کو مضبوط کرنے کے لیے ہم سب کو متحد بھی ہونا ہوگا اور ان قلعوں کی حفاظت کرنے والے پیش امام جو ہے ان کو عزت, احترام, مقام بھی دینا ہوگا, تاکہ آنے والا وقت ہمارے لیے اور ہماری نسلوں کے لیے بہتر ہو. اگر آپ بھی اس ویڈیو کو شیئر کر کے اپنے حصے کا دیا جلانا چاہیں تو ضرور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے.